बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट के काबिल कदर जज सरदार एजाज साहब की अदालत में मेरे घर पे जो गैर कानूनी रेड था रात के 1:30 बजे, और जिसमें उन्होंने मेरे मुलाजिम को अगवा किया, तोड़ फोड़ की, वो मुकदमे की समाअत हुई। कल जब ये मुकदमा जज साहब के सामने आया तो उन्होंने ये आर्डर जारी किए थे कि अगर मेरा मुलाजिम वापस नहीं आया तो इस्लामाबाद पुलिस के जो सीनियर हुकाम हैं वो पेश होंगे। तो कल ही मेरा मुलाजिम वापस आ गया था, जिस पे मैंने मीडिया को आगाह किया था। और मुलाजिम जो जब आया, मेरी उससे गुफ्तगू हुई और उन्होंने बताया कि उसको बड़ी अच्छी ट्रीटमेंट दी गई थी, उसको 2 जोड़े कपड़े भी नए ख़रीद कर दिए थे। ताहम मुझे वो नहीं बता सका कि उनके अगवाकार जो थे वो कौन थे या किस इदारे से थे। इसके बाद जो है कल ही पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर दिया है मेरी शिकायत पे। FIR की कापी आज अदालत में SHO ने मेरे हवाले की, तो जिसके बाद जो है चूँकि मेरी दादरसी हो गई थी तो अदालत ने पिटीशन डिस्पोज ऑफ कर दी है। ये आज के मुकदमे का अहवाल है। अगर कोई सवाल जवाब। अच्छा मरवत साहब, आपने एक एजेंसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाया था कि मेरे घर में जो घुसे हैं वो एजेंसीज़ के लोग थे। वो कौन सी एजेंसीज़ है? आपने को पता करवाया एजेंसीज़ के लोग थे ही कि या कोई और लोग थे? मेरे घर में जो घुसने वाले थे वो तकरीबन 2 दर्जन के लोग थे, और सब ने मास्क पहने हुए थे और चेहरे पे मास्क थे, हत्ता कि उन्होंने बाल तक छुपाए हुए थे। घर के अंदर कैमरे जो लगे थे वो डिसफंक्शनल थे, जिसके बाद जो है हमारे शकूक मुख्तलिफ सीमतों में गए। अपने तई हमने पता किया। जहाँ तक इस इल्ज़ाम का ताल्लुक़ है, चूँकि जब आपके यहाँ चोरी हो जाती हैं तो आपका ज़हन हर तरफ चला जाता है, और फौजदारी मुकदमात में जब आप किसी को प्रोसिक्यूट करते हैं तो उनकी शनाख्त जो है वो लाजमी चीज़ है कि आपने बताना होता है कि फ़लाँ शख्स जो है उसने इस जुर्म का इर्तिकाब किया है। अच्छा शेर अफजल मरवत साहब, ये बताइएगा कि कुछ खबरें हैं कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को बैरिस्टर गौहर ने, अली अमीन गंडापुर ने और भी काफ़ी लोग हैं जिन्होंने ज्वाइन करने से इनकार कर दिया। इस हवाले से क्या कहेंगे आप? जी, उस सवाल का जवाब आधा रह गया, लेकिन मैं पहले आपके सवाल का जवाब दे देता हूँ। उमर अयूब साहब और जो हमारे दीगर चंद बैरिस्टर गौहर साहब, इंट्रा पार्टी इलेक्शन हो रहे हैं 15 दिन के अंदर। तो इंट्रा पार्टी इलेक्शन में ये कंटेस्ट करने की ख्वाहिश रखते हैं, तो अगर ये यहाँ पे शमूलियत करते तो फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इलेक्शन के लिए नाअहल होते। तो लिहाजा अपनी पार्टी को हमने एक्टिवेट करना है, फंक्शनल बनाना है। जो कमी बेशियाँ जिनका इल्ज़ाम लगा सुप्रीम कोर्ट में हम पे और जिसकी वजह से बेट का निशान लिया गया, अब इंशाल्लाह अभी जो इलेक्शन हो रहे हैं इसमें पूरी करेंगे। और तमाम PTI के वर्कर्स को मैं कहना चाहता हूँ कि इस दफ़ा हम इलेक्शन में हिस्सा भी लेंगे, और आप सब तैयारी करें, राब्ता ऐप के ज़रिए अपनी मेंबरशिप करें, अपनी मर्ज़ी की क़ियादत जो है वो आप मुंतखब करें। इंशाल्लाह मैं ख़ुद अपने दोस्तों की साथ मुशावरत में हूँ, और जो हमारे दोस्त पार्टी के प्लेटफॉर्म से इलेक्शन लड़ना चाहते हैं उनको मैं सपोर्ट भी करूँगा। जहाँ तक इदारों की बात की, आजकल के हालात में और बिलखसूस इलेक्शन होने के बाद ये नैरेटिव जो है डेवलप किया जा रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से जो सीटें छीनी गई हैं उसमें
اسٹیبلشمنٹ کا کہیں کوئی کردار ہے۔ ایک بات تو یہ واضح کروں کہ فوج اور اسٹیبلشمنٹ کو دو علیحدہ انٹیٹیز جو ہیں تصور کیا جانا چاہیے، کیونکہ 6 لاکھ کی فوج جو ہے اس میں کپتان، میجر، کرنیل، بریگیڈیئر، یہ وہ لوگ ہیں جو کہ بارڈر پہ ڈیوٹیاں کرتے ہیں، دہشت گردی کے خلاف جو ہیں اپنی جانوں کا نذرانہ دیتے ہیں۔ اور جو لوگ سوشل میڈیا پہ پاکستان تحریک انصاف کو فوج کے حوالے سے نفرت بڑھانے کے لیے استعمال کرنے کی کوشش کرتے ہیں، ان کو میں یہ بتا دوں کہ خان نے بار بار یہ کہا ہے کہ فوج کے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی کبھی بھی کوئی نظریاتی یا کوئی کسی معاملے پہ اختلاف نہیں ہو سکتا ہے۔ اور ہم نے اپنے کنونشن میں بھی شہدائے پاک فوج کو خراج تحسین پیش کیا، یہ بھی ہمیں ادراک ہے۔ مثال دیتا ہوں، یوکرین کی فوج نہیں تھی، 2 گھنٹوں میں USSR نے اس پورے ملک کو ٹیک اوور کیا، اور ایران نے جب یہاں پہ ہمارے خلاف میزائل داغا، یہ آپ کی فوج ہی تھی جن کی جوابی کارروائی نے ایران کا منہ بند کر دیا۔ آپ کے ہمارے بھارت کی طرف بارڈر پہ وہ بھی دشمن ہیں، منہ کھولے بیٹھے ہیں۔ افغانستان کے ساتھ آپ دیکھ لیں، پھر دہشت گردی کی جنگ دیکھ لیں، بہت ساری چیزوں میں ہمارا انحصار فوج پہ ہے، اور ملک کی سالمیت اور ملک کی بقا کے لیے ایک ضمانت کی حیثیت رکھتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ چیز لوگ ذہن سے نکال دیں۔ ہم نے اپنے کنونشن میں بھی شہدائے پاک فوج کو خراج تحسین پیش کیا، یہ بھی ہمیں ادراک ہے۔ مثال دیتا ہوں، یوکرین کی فوج نہیں تھی، 2 گھنٹوں میں USSR نے اس پورے ملک کو ٹیک اوور کیا، اور ایران نے جب یہاں پہ ہمارے خلاف میزائل داغا، یہ آپ کی فوج ہی تھی جن کی جوابی کارروائی نے ایران کا منہ بند کر دیا۔ آپ کے ہمارے بھارت کی طرف بارڈر پہ وہ بھی دشمن ہیں، منہ کھولے بیٹھے ہیں۔ افغانستان کے ساتھ آپ دیکھ لیں، پھر دہشت گردی کی جنگ دیکھ لیں، بہت ساری چیزوں میں ہمارا انحصار فوج پہ ہے، اور ملک کی سالمیت اور ملک کی بقا کے لیے ایک ضمانت کی حیثیت رکھتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ چیز لوگ ذہن سے نکال دیں کہ فوج یا فوج سے وابستہ جو فورسز کام کر رہی ہیں، ان کے حوالے سے ہم کوئی منافرت پھیلانے کی کوشش کریں گے۔ دوسری بات یہ ہے کہ سیاست میں آج جو ہماری سیٹ چینے جا رہے ہیں، سامنے تو یہ نظر آ رہا ہے کہ الیکشن کمیشن اس میں ملوث ہے، ریٹرننگ آفیسر ملوث ہے۔ اب جنہوں نے یہ کام کیا، ہم ان پہ دعوے داری کریں یا ہم فوج پہ دعوے داری کریں؟ اور الیکشن کمیشن میں ہمارے مقدمات آئے روز جو ہیں تباطل کا شکار ہو رہے ہیں۔ میری پاکستان تحریک انصاف کے جو ہمارے سوشل میڈیا کے انفلوئنسرز ہیں، ان سے گزارش ہے کہ ہمیں اپنی جنگ جو ہے اس کی ڈائریکشن بالکل واضح رکھنی چاہیے۔ ہمارا مینڈیٹ چوری کیا ہے سیاسی پارٹیوں نے، MQM نے، PMLN نے اور پیپل پارٹی نے، اور ان کے سہولت کار۔ ہم نے بار بار اپنی میڈیا ٹاکس میں بتائے ہیں کہ یہ ادارے ہیں ریٹرننگ آفیسرز، الیکشن کمیشن آف پاکستان، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس ہم بار بار گئے اور کہا باقی سارے فارم 45 چھوڑیں، اپنے فارم 45 پہ فیصلہ کریں۔ تو لہٰذا ہماری جنگ جو ہے وہ پارلیمان کے اندر بھی رہے گی، پارلیمان سے باہر بھی رہے گی، جب تک ہمیں اپنا مینڈیٹ نہیں ملتا ہے۔ انشاءاللہ یہ بھی چین سے حکومت نہیں کر پائیں گے۔ سر، کیا آپ وفاق اور پنجاب میں حکومت بنانے جا رہے ہیں؟ نمبر گیم پوری ہے آپ کے ساتھ؟ نہیں، ہم تو دیکھیں نمبر گیم تو آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو ہمارے نمبر ہیں وہ تو انہوں نے چوری کیے ہیں، اور 2 دن کل نہیں پرسوں انہوں نے کہا جی کہ ہمارے سارے بندر بانٹ ان کی ہو گئی ہے، فلاں جو ہے وہ صدر ہوگا، فلاں چیئرمین سینٹ ہوگا، فلاں اسپیکر ہوگا، فلاں گورنر ہوں گے۔ ان کی ساری سیاست پیپل پارٹی اور نون کی، MQM کا تو نام ہی نہ لے، کیونکہ وہ پارٹی تو عملاً مفقود ختم ہو چکی ہے، 1 سیٹ نہیں جیتی ہے۔ تو لہٰذا ان 2 پارٹیوں کی سیاست جو ہے وہ حکومت پہ قبضہ کرنا، پھر حکومت میں ہوتے ہوئے عوام کا جو پیسہ ہے، پاکستان کا جو پیسہ ہے، وہ چوری کر کے باہر لے جانا ہے، یہ ان کی حکومت ہے۔ اور ابھی بھی 6 مہینے کے اندر قوم کو نظر آئے گا کہ یہ لوگ کس لیے
یہ چوری کر کے حکومت میں آئے ہیں۔ مزید حالات حاضرہ سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے چینل آئی پوائنٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں۔